بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک مائی نیو ولاگ. آئی ایم اسد امام سعودی عربیہ سے. ابھی ہم دوستوں جا رہے ہیں ایک حلاق کی شاپ پر، یعنی نائی کی دکان پر، حجام کی دکان پر. تو چلتے ہیں ایک پاکستانی دوست کی شاپ کے اوپر، جو کہ میرے بال اتنے بڑے بڑے ہو چکے ہیں، کلمیں کٹانے والی ہیں. تو چلتے ہیں، کچھ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ کام شام کیسا ہے آج کل جو حجام کا ہے سعودی عربیہ کے اندر. وہ تھوڑی آپ کو انفارمیشن دیں گے اور ہم اپنے بال کٹوائیں گے اور کتنے پیسے مطلب بال کاٹنے کے لیتے ہیں وہ بھی شیئر کرتے ہیں آپ کے ساتھ، کیونکہ یہاں پر ایک پاکستانی ہے تو ہم تو پاکستانی ہیں تو کوشش یہی کریں گے پاکستانی کے پاس جائیں تاکہ وہ بھی ان کا بھی تھوڑا کوئی فائدہ ہو، وہ بھی پردیس میں آئے ہوئے پیسے کمانے کے لیے ہماری طرح. چلتے ہیں ایک پاکستانی کی شاپ پر. حالات تو ہم آئے تھے یہاں پر ایک پاکستانی شاپ کے اوپر حجام والے، لیکن ان دوستوں نے کہا ہے کہ ہم ویڈیو نہیں بنا سکتے. ہم نے بولا اوکے، آپ ویڈیو نہیں بنا سکتے، ہم یہاں سے بال نہیں کٹوا سکتے. تو ہماری تو یہی کوشش ہے کہ جو ہم کام کرتے ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. سعودی عربیہ کے اندر چلیں، ایک دکان نہیں دوسری دکان صحیح، دوسری نہیں تیسری صحیح، یہاں پر ایک دکان نہیں بہت ساری شاپس موجود ہیں. لیکن تو میں نے سوچا تھا کہ ایک پاکستانی کے پاس چلتے ہیں، وہاں سے بال کٹوائیں گے. لیکن میں تو 3 سے 4 شاپس چھوڑ کر یہاں پر بال کٹوانے کے لیے آیا تھا، صرف ایک ایز اے پاکستانی ہوتے ہوئے اور پاکستانی کے پاس بال کٹوانے کے لیے. چلتے ہیں پھر، ایک انڈین دوست یہاں پر موجود ہے، اس کے یہاں سے ہم بال کٹواتے ہیں تو پھر آپ کے ساتھ شیئر کر.
لیں جی دوستوں، ہم نے بال کٹوا لیے ہیں، اب جا رہے ہیں اپنے روم میں، اور ایک اگلے ولاگ کے لیے تیار رہیے گا. اگر چینل پہ کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں. کوئی بھی سوال ہے اسی ویڈیو کے نیچے آپ کمنٹ کیجیے گا. یہ تھے انڈین بھائی جن کے پاس سے میں بال آج کٹوائے ہیں. میں اکثر اوقات نئے سے نئے دوست آپ کے ساتھ شیئر کرتا جو ہلاک نائی حجام کا کام کرنے والے سعودی عربیہ کے اندر جو میرے بھائی ملتے ہیں. تو چلیے دوستوں، آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، میرے بال کیسے کٹائی ہوئے، اچھے ہوئے یا نہیں، کٹنگ کیسی ہوئی، یہ مجھے ضرور آپ نے بتانا ہے. ایک اگلی ویڈیو میں آپ کی ہماری ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.